طلبہ و ناظرین مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کی اس سمعی و بصری کلاس میں آپ کا خیر مقدم ہے. آج کی اس نشست میں ہم ماحولیاتی مطالعے کے ایک اہم باب مٹی یا زمین کی آلودگی کے متعلق معلومات حاصل کریں گے. آپ جانتے ہیں کہ تمام مذاہب میں مٹی اور زمین کی بڑی ہی اہمیت ہے. خصوصاً یہ کہا گیا ہے کہ انسان مٹی سے بنا ہے, یا پھر یہ بھی تصور ہے کہ انسان مٹی, ہوا, پانی, آگ اور خلا کا مجموعہ ہے. اس صورت میں مٹی ہم سب کے لیے بڑی اہم ہے, زمین ہم سب کے لیے بڑی اہم ہے. لیکن اگر زمین آلودہ ہو جاتی ہے یا مٹی آلودہ ہو جاتی ہے تو پھر انسان کے لیے زمین پر رہنے کے لیے کوئی اور جگہ باقی نہیں رہتی ہے. اسی وجہ سے ہم یہ کہتے ہیں کہ مٹی کی آلودگی یا زمین کی آلودگی دراصل تمام آلودگیوں کی ماں ہے. اگر مٹی آلودہ ہوتی ہے تو فضا آلودہ ہوتی ہے, مٹی آلودہ ہوتی ہے تو دریا اور سمندر آلودہ ہوتے ہیں, اور مٹی آلودہ ہوتی ہے تو پھر کوئی جگہ زمین پر ایسی نہیں رہتی ہے جہاں پر انسان پاک و صاف ماحول میں رہ سکے. اس لیے ہم مٹی کی آلودگی کو سب سے قدیم ترین آلودگی سمجھتے ہیں. مٹی کی آلودگی دراصل آج کے دور میں نئے تہذیب اور نئے تمدن کی پیداوار ہے. چونکہ آج ہم نے پھینکو استعمال کرو اور پھینکو کے طریقے کو استعمال کیا ہے, آج ہم یوز اینڈ تھرو کے کلچر کو استعمال کر رہے ہیں, جس کی وجہ سے زمین کی آلودگی میں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے. چنانچہ آج ہم ہر طرف کچرا دیکھتے ہیں, چاہے وہ چمن ہو, پارک ہو, یا پھر تفریح کا کوئی مقام ہو, سمندر کا کنارہ ہو, یا پھر تالابوں کے پشتے ہوں, ہر جگہ پر ہم دیکھتے ہیں کہ کچرا پڑا ہے اور گندگی پھیلتی جا رہی ہے. اس کی وجہ دراصل یہ ہے کہ انسان شعوری یا لاشعوری طور پر اپنے آپ میں خوشیاں منانے کے لیے زمین اور ماحول کو نقصان پہنچاتا جا رہا ہے. سوال یہ ہے کہ زمین کی آلودگی یا مٹی کی آلودگی ہم کس کو کہتے ہیں؟ مٹی کی آلودگی سے مراد مٹی کی قدرتی نوعیت اور حیات ترکیبی میں تبدیلی مٹی کی آلودگی کہلاتی ہے. چونکہ مٹی قدرتی طور پر ایک خاص ترکیب کے ساتھ بنی ہے, اور یہ زمین پر پیداواری عمل کے لیے ذمہ دار ہوتی ہے. لیکن جب مٹی کی حیات ترکیبی میں تبدیلی آتی ہے تو ایسی صورت میں اس بات کا امکان رہتا ہے کہ اس کی قدرتی حیات ترکیبی تبدیل ہو جائے اور پھر وہ پیداواری صلاحیت کے قابل نہ رہے. خصوصاً آج کے جدید دور میں جبکہ ہم زیادہ سے زیادہ کیمیاوی اشیاء کو استعمال کر رہے ہیں, کیمیاوی مادوں کو استعمال کر رہے ہیں, تو اس کی وجہ سے زمین کا جو قدرتی نظام ہے وہ تباہ ہو رہا ہے اور مٹی اپنی خاصیتوں کو تبدیل کر رہی ہے. اس وجہ سے یہ سمجھا جا رہا ہے کہ دن بدن مٹی کی پیداواری صلاحیت کم ہوتی جائے گی, اور اس کے ساتھ ساتھ انسانی مسائل اور مشکلات میں بھی اضافہ ہوتا جائے گا. چنانچہ گندگی, فضلہ, کوڑا کرکٹ, پولیتھین, پلاسٹک کی اشیاء اور نقصان دہ قسم کے مادے جیسے مٹی کا تیل, پٹرول, یا پھر ایندھن کے طور پر استعمال کیے جانے والے تیل کے علاوہ گاڑیوں میں, سواریوں میں استعمال کیا جانے والا تیل بھی زمین پر گر کر, مٹی میں مل کر زمین کو انتہائی آلودہ کرتا جا رہا ہے. ایسی صورت میں انسان کے لیے سب سے اہم ترین سوال یہ ہے کہ ہم زمین کو کیسے صاف اور پاک رکھ سکتے ہیں. زمین کو پاک و صاف رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اس بات سے واقفیت حاصل کریں کہ زمین آلودہ کیسے ہوتی ہے, یا زمین کی آلودگی کے وسائل اور ذرائع کیا ہیں. عموماً ہم زمین کی آلودگی کے 5 ذرائعوں کو دیکھتے ہیں. پہلا ذریعہ صنعتی فضلہ ہے, دوسرا ذریعہ گھریلو کچرا یا گھریلو فضلہ ہے, تیسرا ذریعہ زراعتی فضلہ یا زراعت سے ہونے والی گندگی اور آلودگی ہے, تابکاری مادوں سے آلودگی زمین پر اور مٹی میں داخل ہو رہی ہے, اور پانچواں جو طریقہ ہے, پانچواں جو ذریعہ ہے آلودگی کا, وہ حیاتیاتی ایجنٹس کے ذریعے سے پھیلنے والی آلودگی ہے جو زمین کو گندا کر رہی ہے. آئیے اب ہم پہلا جو ذریعہ ہے اس کے متعلق معلومات حاصل کریں.
پہلا ذریعہ صنعتی فضلہ ہے۔ آج صنعتیں انسانی زندگی اور معیشت کا ایک اہم ترین حصہ ہیں۔ تمام تر انسانی معاشی ترقی، مادی خوشحالی کا ذریعہ صنعتیں ہیں، اور صنعتیں انسان کے لیے بے شمار نہ صرف ذرائع روزگار پیدا کر رہے ہیں بلکہ وسائل تائش اور وسائل آرام اور آرائش کو بھی جنم دے رہے ہیں۔ لیکن یہ سب کس قیمت پر ہو رہا ہے، یہ آپ کو معلوم کرنا ضروری ہے۔ یہ سب زمین کی قیمت پر ہو رہا ہے۔ جب صنعتیں پیداوار کرتی ہیں، پیداوار کو حاصل کرتی ہیں، تو اس کے ساتھ ساتھ اپنے پیچھے بے انتہا اور بے شمار فضلہ اور کچرا بھی پیدا کرتی چلی جاتی ہیں۔ چنانچہ آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ ہر سال تقریباً 16 کروڑ ٹن صنعتی فضلہ زمین پر پیدا ہو رہا ہے، اور اس اتنے بڑے صنعتی فضلے کو ٹھکانے لگانے کا انتظام انسان کے پاس نہیں ہے، یا اس کو پوری طرح سے ٹھکانے نہیں لگایا جا سکتا ہے۔ یہاں پر اہم بات یہ ہے کہ چھوٹی بڑی تمام ہی صنعتیں، گھریلو صنعتوں سے لے کر بڑی بھاری مصنوعات کی صنعتیں، جیسے چمڑے کی صنعت، پلاسٹک کی صنعت، پینٹ کی صنعت، یا پھر کاغذ کی صنعت، تیل کی ریفائنریز، یا پھر دھاتی صنعتیں، تھرمل پاور اسٹیشن اور مختلف صنعتیں، یہ سب تقریباً سالانہ 2 کروڑ ٹن اڑتی راکھ کو پیدا کر رہے ہیں، اور یہ راکھ فضا میں پھیلتی ہے اور پھر زمین پر آ کر جم جاتی ہے۔ تو اس سے زمین پر نہ صرف ایک مضر مادے اور کیمیاوی اجزاء شامل ہو جاتے ہیں، بلکہ ان کی وجہ سے بہت سی خوبصورت اشیاء بھی اپنی خوبصورتی کو کھو دیتے ہیں، اور وہ دن بدن بے رونق ہوتی جاتی ہیں۔ اس کی سب سے بڑی مثال خود آپ کا حسین تاج محل ہے، جو اپنی خوبصورتی کو دن بدن کھوتا جا رہا ہے اور اس کی سفیدی میں کمی آتی جا رہی ہے۔ ناظرین، دوسرا جو ذریعہ ہے مٹی کی آلودگی کا، وہ ہے گھریلو فضلہ۔ اب جانتے ہیں گھروں میں روزانہ صاف صفائی ہوتی ہے، تو اس کے ساتھ کچرا کوڑا کرکٹ نکلتا ہے، جس کو ہم اپنے اطراف و اکناف میں یا تو کچرے کی کنڈی میں ڈال دیتے ہیں، یا پھر باہر یوں ہی صحن کے باہر، گھر کے باہر یوں ہی کھلا پھینک دیتے ہیں، جس سے بہت بڑا مسئلہ پیدا ہوتا ہے۔ نہ صرف اس سے مکھی مچھر اور دوسرے کیڑے مکوڑے یا پھر اجسام پیدا ہوتے ہیں، بلکہ اس سے تعفن پیدا ہوتا ہے، بدبو پیدا ہوتی ہے۔ چنانچہ بلدی انتظامیہ کے لیے سب سے بڑا اور اہم مسئلہ یہ ہے کہ اس کچرا کوڑا کچرے کو کیسے اٹھایا جائے اور اس کو کس طرح سے ٹھکانے لگایا جائے۔ روزانہ بلدی انتظامیہ ہزاروں ٹن کچرا اٹھاتی ہیں۔ چنانچہ ایک اندازے کے مطابق خود ہندوستان میں 45 بڑے شہروں سے 50,000 ٹن کچرا روزانہ نکلتا ہے۔ جب بلدیات یا بلدی انتظامیہ کے ذمہ دار اس کچرے کو اٹھاتے ہیں، تو وہ اس کچرے کو شہر سے باہر کسی نہ کسی مقام پر پھینک دیتے ہیں، جہاں پر تعفن پیدا ہوتا ہے اور جہاں پر مختلف قسم کے پرندے ان پر ٹوٹ پڑتے ہیں، اور ان کی وجہ سے بدبو چاروں طرف پھیل جاتی ہے اور اطراف و اکناف میں رہنے والوں کی زندگی اجیرن بن جاتی ہے۔ ایک طرف ان کو ٹھکانے لگانے کا مسئلہ پیدا ہوتا ہے، تو دوسری طرف غیر فطری طور پر کچرے کے انبار ایک ٹیلے کی شکل کو اختیار کر لیتے ہیں، اور وہ وہاں سے ہٹائے نہیں جا سکتے ہیں۔ اس طرح کا مسئلہ تمام شہر کے بلدی انتظامیہ کے لیے ہے۔ تیسرا جو ذریعہ ہے وہ زراعتی کچرا یا زراعتی فضلہ ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہندوستان ہی نہیں بلکہ ساری دنیا میں زراعتی پیداوار میں بڑی تیزی سے اضافہ ہوا ہے۔ گزشتہ 5 دہوں کے مقابلے میں آج زراعتی پیداوار ہندوستان میں سب سے زیادہ ہے، اور اس کے لیے دراصل وہ کھاد ہے جو ہم زراعتی پیداوار میں استعمال کر رہے ہیں، اور یہی پیداوار، یہی کھاد جو پیداوار کے لیے ذمہ دار ہے، جس سے ہماری معاشی ضرورت اور غذائی ضرورت پوری ہو رہی ہے، سب سے بڑا مسئلہ ہے۔ چنانچہ آپ کو جان کر حیرت ہوگی کہ یوریا اور نائٹریٹس جو کھاد کے اہم ترین اجزاء ہوتے ہیں، یہ اگرچہ کہ پیداوار کو اضافہ کرتے ہیں،
پیداوار میں اضافہ کرتے ہیں لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ مٹی کو حد درجہ آلودہ کرتے ہیں اور جب بارش ہوتی ہے تو زراعت کے لیے استعمال کیے جانے والے نائٹریٹس اور یوریا اور دوسرے کھاد اور کیڑا مار دوائیں پانی میں بہے کر نالے ندیوں میں چلے جاتے ہیں دریاؤں میں مل جاتے ہیں اور یہی پانی پھر دوبارہ سمندر میں ملتا ہے اس طرح مکمل طور پر پوری سرزمین پانی آلودہ ہوتی جاتی ہے اسی کے نتیجے میں کہا جا رہا ہے کہ آج زمین پر کوئی چیز خالص نہیں ہے نہ کوئی میوہ نہ کوئی ترکاری نہ کوئی سبزی اور نہ کوئی ہریالی نہ فضا اور نہ ہی تو جس نہ انسان کے لیے سانس لینے کا کوئی اور دوسرا سادھن ہے جو خالص ہے یہاں تک کہا جا رہا ہے کہ مٹی کے آلودگی کی وجہ سے دراصل آج کل ماں کا دودھ بھی خالص نہیں رہا ہے جو مشروب ہم پیتے ہیں ان میں بھی کیمیاوی اجزاء ملے ہیں اور اس کی دراصل وجہ مٹی کی آلودگی یا زمین کی آلودگی ہی ہے اور ایک ذریعہ ہے وہ ہے تاپکاری مادے اس سے مراد نیوکلئر پلانٹ سے نکلنے والے اثرات ہیں نیوکلئر پلانٹ سے نکلنے والی راک ہے اور نیوکلئر راک سے نکلنے والی تاپکاری شعائیں وغیرہ ہیں آج ساری دنیا میں بجلی کی پیداوار کے لیے نیوکلئر پلانٹس کو استعمال کیا جا رہا ہے اور زیادہ سے زیادہ ممالک نیوکلئر ٹیکنالوجی نیوکلئر صلاحیت اور نیوکلئر مہارت کو حاصل کرنے کی جستجو میں لگے ہیں آج گو کے 7 ممالک نیوکلئر تجربے کے حامل ہیں لیکن اس سے کئی زیادہ ممالک نیوکلئر توانائی کو استعمال کرتے ہیں اور اس کے نتیجے میں جو فاضل مادے پیدا ہوتے ہیں وہ زمین کے لیے سب سے بڑا مسئلہ ہیں چنانچہ امریکہ اور دوسرے تمام ممالک میں سب سے بڑا مسئلہ جو پیدا ہوا ہے وہ یہی ہے کہ نیوکلئر توانائی کو حاصل کرنے کے نتیجے میں حاصل ہونے والی راک اور فاضل مادوں کو کس طرح سے ٹھکانے لگایا جائے ان کے لیے صرف دو ہی مقامات ہوتے ہیں یا تو یہ کہ انہیں سمندروں میں پھینک دیا جائے جس سے سمندر کی آلودگی میں اضافہ ہوتا ہے اور سمندری اجسام اور سمندر کی دوسری زندگیاں نہ صرف ایک ضائع ہوتی ہیں بلکہ آنے والے دنوں کے لیے بھی مضر ثابت ہوتے ہیں یا پھر یہ کہ انہیں زمین میں کسی جگہ پر دفن کیا جائے بڑے بڑے گڑے کھودے جائیں اور اس میں مٹی کے اندر ان کو ڈھانک دیا جائے لیکن اس سے اس بات کا بھی امکان ہے کہ تاپکاری اثرات زمین کے اندر کی پرتوں میں پھیل جائیں گی اور اس طرح ساری مٹی کو نقصان ہوگا تو اس طرح سے یہ بات ہم کو معلوم ہوتی ہے کہ آلودگی کے ان دونوں ذرائعوں کے نتیجے میں خصوصاً زراعتی ذریعے کے نتیجے میں اور تاپکاری مادوں کے نتیجے میں زمین کے اندر کی پرتیں بھی متاثر ہوتی ہیں اور زیر زمین پانی بھی متاثر ہو رہا ہے ایک اور ذریعہ جو مٹی کو آلودہ کرتا ہے وہ ایک قدرتی اور فطری ذریعہ ہے جس کو ہم حیاتیاتی ایجنٹس کہتے ہیں حیاتیاتی ایجنٹس سے مراد بالکل یا طور پر قدرتی عمل ہے جیسے سڑے گلے اجسام جانور انسان یا پھر کوئی چیز قدرت میں کہیں مردہ پائی جاتی ہے تو وہ سڑ گل کر اطراف کی زمین کو اور مٹی کو آلودہ کرتی ہے لیکن یہ ایک طویل عمل نہیں ہے یہ چند دنوں کے بعد مٹی میں تحلیل ہو کر ختم ہو جاتا ہے لیکن اس کی وجہ سے بھی آلودگی ہوتی ہے اس لیے کوشش اس بات کی جانی چاہیے کہ سڑے گلے اجسام زمین پر یا مٹی پر کھلے نہ پھینکے جائیں یا وہ زمین پر یا مٹی پر زیادہ دیر تک کھلے نہ پڑے رہیں اسی لیے ماہرین یہ تجویز کرتے ہیں کہ گھریلو کچرا یا گھریلو سامان کو گھریلو کوڑا کرکٹ کو کھلا نہ پھینکیں مٹی کی آلودگی کا مسئلہ ساری دنیا کا مسئلہ ہے اور اس وجہ سے اس بات کا امکان ہے کہ زمین آلودہ ہو کر انسان کی وجود کے لیے ہی کہیں خطرہ نہ پیدا کرے بہت سے مرتبہ ہم دیکھتے ہیں تہواروں کے موقع پر میلوں کے موقع پر اور عیدوں کے موقع پر حکومتی انتظامیہ صاف صفائی کے لیے ڈی ڈی ٹی کا چھڑکاؤ کرتی ہے
और ये छिड़काव जहाँ पर सफाई के लिए सेहत के लिए किया जाता है वो खुद ज़मीन को मिट्टी को और फ़ज़ा को आलूदा करता है। उसी तरह आज मिट्टी की आलूदगी का एक अहम तरीन ज़रिया बायो वेस्ट है, जिसको हम हयातियाती कचरा कहते हैं। हयातियाती कचरे से मुराद दवाखानों, क्लिनिक्स और डिस्पेंसरी से निकलने वाला कचरा है, जो इंतहाई मुजीर सेहत होता है। इंजेक्शन की सुई, सिरिंजेस और इस्तेमाल शुदा रुई और ऑपरेशन के बाद निकलने वाले मादे वगैरह या दीगर तमाम सामान जो दवाखानों में कचरे की शक्ल में निकलता है, उसको अगर खुला छोड़ दिया जाता है या ज़मीन पर यूं ही फेंक दिया जाता है तो वो ज़मीन की आलूदगी को बनाते हैं और फ़ज़ा भी उससे ख़राब होती है। चुनाचे एक अहम तरीन मसला ये है कि इस आलूदगी को किस तरह से ख़त्म किया जा सकता है। हम अब इस बात को देखें कि हयातियाती अमल में मिट्टी की आलूदगी बहुत नुकसानदायक है, इसलिए इसको पाक और साफ़ रखने की शदीद ज़रूरत है। मिट्टी की आलूदगी के असरात बहुत ही दुर्रस होते हैं, या हम ये कह सकते हैं कि मिट्टी के आलूदगी के नतीजे में इंसान की सेहत मुकम्मल तौर पर मुतासिर हो सकती है। जैसे कि अगर मिट्टी में आलूदगी बढ़ जाती है, ज़मीन पर आलूदगी बढ़ती है, तो ज़मीन का जो हयातियाती निज़ाम है या फिर ज़मीन का जो माहौलियाती निज़ाम है, जिसको हम इकोसिस्टम कहते हैं, वो बहुत मुतासिर होता है। मैंने अभी ज़िक्र किया आपसे कि बल्दी कचरा जब अंबार और ढेर की शक्ल में जमा होता है किसी जगह पर, तो वो एक मस्नूई चट्टान या मस्नूई टीले बन जाते हैं और वो एक इकोसिस्टम में एक नया मसला पैदा करते हैं और इसकी वजह से अतराफ अकनाफ का माहौलियाती निज़ाम बिगड़ जाता है। दूसरे, ये मिट्टी के कचरे की वजह से मुख्तलिफ किस्म के कीड़े मकोड़े जैसे हसरातुल अर्ज और ख़ास तौर पर मच्छर जो मलेरिया को पैदा करते हैं कसीर तादाद में पैदा होते हैं। और आज का सारी दुनिया का सबसे बड़ा मसला ये है कि डेंगू के अमराज में, डेंगू के बुखार में इजाफा हुआ है, टीबी दोबारा फिर उठ कर आ रही है, या उसी तरह से मलेरिया के साथ साथ टाइफाइड भी इजाफा हुआ है, टाइफाइड की बीमारी में भी इजाफा हुआ है। इस तरह मुख्तलिफ किस्म के अमराज में दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है और ये दरअसल मिट्टी की आलूदगी का नतीजा है। उसके अलावा ये कि मिट्टी की आलूदगी के नतीजे में ज़मीन की ज़रखेज़ी भी मुतासिर होती है। चुनाचे फूड सिक्योरिटी के लिए ज़मीन की आलूदगी को सबसे बड़ा ख़तरा समझते हैं। माहरीन के मुताबिक 2050 तक हिंदुस्तान के लिए जितना गल्ले की पैदावार की ज़रूरत होगी, वो गल्ला शायद हमारी ज़मीन पैदा नहीं कर सकेगी, बावजूद ये कि हम कसीर तादाद में, कसीर मकदार में कीमियावी खाद और कीमियावी कीड़ा मारा अद्वियात को इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन आने वाले दिनों में ज़मीन की ज़रखेज़ी में दिन ब दिन कमी आती जाएगी और हम पैदावार को बेहतर तौर पर नहीं बना सकते हैं। ये ऐसी एक ऐसा मसला है जिसकी वजह से माहरीन ये समझते हैं कि वक्त से पहले इंसान को हिफ्ज़ तकद्दुम के, हिफ्ज़ मा तकद्दुम के इक़दाम करना चाहिए। तो सवाल ये पैदा होता है कि हम मिट्टी की आलूदगी को कैसे रोक सकते हैं या मिट्टी को आलूदगी से हम कैसे बचा सकते हैं। मिट्टी की आलूदगी को बचाने के लिए जो तरीक़े बताए जाते हैं वो ये कि इंसान अपनी सरगर्मियों को सिर्फ उस हद तक रखे जिससे कि कम से कम कचरा पैदा होता हो। इसके लिए ये कहा जाता है कि इंसान अपनी ज़िंदगी में डिसिप्लिन को लाए, एक कायदे और तौर तरीक़े के मुताबिक इंसान ज़िंदगी को बसर करे। जैसा कि मैंने पहले ही आपसे बताया है कि यूज़ एंड थ्रो के नए कल्चर के नतीजे में, यानी इस्तेमाल करो और फेंको के नए कल्चर के नतीजे में पॉलीथीन का जा बजा इस्तेमाल हो रहा है और वो मिट्टी में हर तरफ जमा हो रहा है और उसकी वजह से शहरों में सैलाब की कैफियत पैदा हो रही है। चूँकि प्लास्टिक और पॉलीथीन की अशिया जब मिट्टी में मिल जाती हैं तो वो कई बरसों तक गलने और सड़ने नहीं पाती, बल्कि ज़मीन में मिट्टी के नीचे दबकर बारिश के पानी के बहाव को रोकती हैं
اور اس کی وجہ سے شہروں میں سیلاب کی صورتحال پیدا ہوتی ہے۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم پلاسٹک کی اشیاء کا استعمال کم کریں، پولیتھین کا استعمال کم کریں۔ اگرچہ کہ بہت سے شہروں میں پولیتھین کے استعمال پر امتناع عائد کیا گیا ہے، لیکن اس کے باوجود ہم دیکھتے ہیں کہ ہم اس کو استعمال کرتے ہیں کسی نہ کسی طرح سے اور کسی نہ کسی شکل میں۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ گھروں سے جمع ہونے والے کچرے کو ہم الگ الگ طور پر جمع کریں۔ جیسے مثال کے طور پر یہ کہ ہم خشک کچرے کو الگ ڈبے میں رکھیں اور تر کچرے کو الگ ڈبے میں رکھیں۔ یہاں پر تر کچرے سے مراد ہے ترکاری، گوشت، بھاجیاں، انڈا وغیرہ کے چھلکے یا پھر میوے کے چھلکے وغیرہ، یہ تمام کے تمام تر کچرا ہوتے ہیں۔ نہ صرف ان کو گھر میں الگ جگہ پر رکھیں بلکہ باہر ان کو پھینکنے کا کی کنڈی یا کوڑے دان بھی الگ سے ہو تو بلدیہ کا انتظامیہ ان کو الگ الگ طور پر جمع کرے گا اور ان کو الگ الگ طور پر استعمال کرے گا۔ اس طرح سے کوڑے کو تقسیم کرنے یا اس کی درجہ بندی کرنے میں بھی انتظامیہ کو سہولت ہوگی۔ ایک اور طریقہ جو مٹی کی آلودگی کو کم کرنے کا ہے وہ ہے ری سائیکل کا طریقہ۔ ری سائیکل کا طریقہ مطلب یہ کہ شہری زندگی سے پیدا ہونے والے کچرے کو یا صنعتی پیداوار سے پیدا ہونے والے کچرے کو ہم دوبارہ استعمال کے قابل بنائیں۔ جیسے اس کے لیے اور مزید دوسری قسم کی انڈسٹریز یا صنعتوں کو بھی قائم کرنا پڑ سکتا ہے۔ شہروں سے حاصل ہونے والے کچرے کو ایک جگہ کر کے انہیں ایک ری سائیکل کے عمل سے گزارا جائے تو وہ پھر دوسری شکل میں اشیاء پیدا ہوتی ہیں اور ان کو دوبارہ استعمال کیا جا سکتا ہے۔ جیسے کاغذ کو ہم دوبارہ استعمال کے قابل بنا سکتے ہیں اگر ہم اس کو ایک جگہ جمع کرتے ہیں، یا پھر اسی طرح سے گھریلو استعمال کی بہت سی چیزوں کو گھر میں ہی جمع کر کے ان کے مختلف استعمالات کو بنایا جا سکتا ہے۔ تو اس طرح ری سائیکل کے طریقے کو ہم اپناتے ہیں تو اس سے مٹی کے کچرے میں یا مٹی کی آلودگی میں کمی ہو سکتی ہے۔ ایک اور جدید دور میں مٹی کی آلودگی کا جو مسئلہ پیدا ہوا ہے وہ ہے ای کچرا یا الیکٹرانک کچرا۔ آج ہر فرد کے پاس موبائل ہے، موبائل فون ہے، سیل فون ہے، اور آج کوئی گھر ایسا نہیں ہے جہاں پر سیل فون یا موبائل کی وجہ سے الیکٹرانک کچرا پیدا نہ ہو رہا ہو۔ جب سیل فون خراب ہوتے ہیں، کمپیوٹرز خراب ہوتے ہیں، اور اس طرح سے جب وہ بیکار ہو جاتے ہیں تو وہ ایک طرح کا الیکٹرانک کچرا پیدا کرتے ہیں۔ خاص طور پر امریکہ کے متعلق یہ بات مشہور ہے کہ امریکہ میں ہر سال 30,000 ٹن یا اس سے زیادہ کا الیکٹرانک کچرا پیدا ہوتا ہے جو کمپیوٹر کے ڈسک یا کمپیوٹر کے سسٹم یا سافٹ ویئر اور ہارڈ ویئر کی خرابی یا ناکامی کی وجہ سے بنتے ہیں۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان کو کہاں پھینکا جائے اور ان کو کس طرح سے ٹھکانے لگایا جائے۔ اسی لیے الیکٹرانک کمپنیاں آج اس بات کی کوشش میں لگی ہیں کہ الیکٹرانک اشیاء کم سے کم اور چھوٹی سی چھوٹی ہوں۔ پہلے لیپ ٹاپ بہت بڑا آتا تھا، اب بہت چھوٹا ہو گیا ہے، یا پھر کمپیوٹر میں استعمال کرنے والے آلات و اوزار بھی چھوٹے چھوٹے ہونے لگے ہیں تاکہ ان سے بہت زیادہ کچرا نہ پیدا ہونے پائے۔ ناظرین، آپ اس بات سے واقف ہو گئے ہیں کہ مٹی کی آلودگی ہمارے لیے ایک بہت بڑا مسئلہ ہے۔ مٹی کی آلودگی فضائی آلودگی کو جنم دیتی ہے، آبی آلودگی کو جنم دیتی ہے، صنعتی آلودگی کو جنم دیتی ہے۔ اس طرح سے مٹی کی آلودگی انسانی زندگی کے لیے ایک بہت ہی مشکل مسئلہ اور بہت ہی جان لیوا مسئلہ بن گیا ہے۔ ماحولیات کے تناظر میں اگر ہم دیکھیں تو مٹی کی آلودگی سے بڑھ کر مسئلہ کوئی اور مسئلہ نہیں ہے، بلکہ یہ ایک مجموعی مسئلہ ہے۔ اسی لیے میں نے اپنی بات کے ابتدا میں ہی اس بات کو کہا تھا کہ مٹی کی آلودگی یا زمین کی آلودگی دراصل تمام آلودگیوں کی ماں ہے، اور اس میں بڑھتی آبادی کے ساتھ ساتھ دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم مٹی کو آلودہ نہ ہونے کے طریقوں کو اپنائیں اور کوشش اس بات کی کریں کہ مٹی کو آلودہ ہونے سے بچائیں۔ ہمیں امید ہے کہ آج کے اس سبق کے بعد آپ مٹی کی اہمیت کو جان گئے ہوں گے۔
اور آپ اپنے طور پر اس بات کی کوشش کریں گے کہ مٹی کو آلودہ ہونے سے بچائیں اور مٹی کو آلودہ ہونے سے بچانے کے لیے اپنے اطراف و اکناف کو خوشنما بنانے کی کوشش کریں اور ممکنہ حد تک زیادہ سے زیادہ پیڑ لگائیں درخت لگائیں اور اپنے گھر میں اور اپنے اطراف کے علاقوں میں سوشل فارسٹری کو بڑھاوا دیں تاکہ آپ کی زمین آپ کا اطراف و اکناف خوشنما رہے چونکہ پاکی کو آدھا ایمان کہا جاتا ہے اگر آپ کا اطراف و اکناف پاک و صاف نہیں رہتا ہے آپ جس مٹی پر رہتے ہیں اگر وہ مٹی صاف نہیں رہتی ہے تو پھر آپ بھی صاف نہیں رہ سکتے ہیں آج کے لیے بس اتنا ہی آئندہ پھر کسی ملاقات میں ہم آپ سے آلودگی کے مزید دیگر پہلوؤں کے متعلق بات کریں گے شکریہ خدا حافظ